19 फरवरी 2013 अमेरिका के एक शहर लॉस एंजलिस में कड़ाके की ठंड पड़ रही थी। सुबह सुबह लोग अपने काम में मशगूल थे, अपने रूटीन के कामों में मसरूफ थे। गलियां भरी हुई थी और लोग अपने रूटीन के काम कर रहे थे। वहीं डाउनटाउन शहर के बीचों बीच बने एक पुराने 14 मंजिला होटल सेसल की छत पर सैंटियागो लोपेस नाम का एक मेंटेनेंस वर्कर पानी की टंकी चेक करने पहुंचता है। पिछले कई दिनों से होटल के गेस्ट ये शिकायत कर रहे थे कि पानी का प्रेशर कम है और इसका जायका भी कुछ अजीब है। और उसकी टार्च की रोशनी जैसे ही टंकी के अंदर गई और वहां जो नजारा उसने देखा, वो नजारा देखकर उसकी चीख निकल गई, क्योंकि पानी के अंदर एक लड़की की लाश तैर रही थी और वो लाश एक 21 साला कैनेडियन लड़की एलिसा लैम्प की थी, जो पिछले 19 दिनों से लापता थी। डाउनटाउन पुलिस, होटल इंतजामिया और लॉस एंजलिस के लोग उसको ढूंढ रहे थे। उसकी गुमशुदगी लॉस एंजलिस तक ही महदूद नहीं थी, बल्कि पूरे अमेरिका में उसकी गुमशुदगी को लेकर बातें हो रही थी, क्योंकि आखिरी बार उसको सेसल होटल की लिफ्ट में अजीबोगरीब हरकतें करते हुए देखा गया था। सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि वो एक साथ कई बटन दबा रही थी, लिफ्ट में छुप रही थी और हाथों से अजीबोगरीब इशारे कर रही थी, जैसे किसी से वो बात कर रही हो, लेकिन लिफ्ट में उसके अलावा उस वक्त और कोई भी नहीं था। उसकी इस गुमशुदगी की वजह से लोग अलग अलग थ्योरीज बना रहे थे और ऐसे में सेसल होटल की छत पर की लाश का मिलना इस वाकये ने सबको हिला कर रख दिया। फिर ये केस मिस्ट्री नहीं रहा, बल्कि एक खौफनाक पहेली बन गया। 100 साला सेसल होटल का माजी काफी डरावना और खौफनाक था, क्योंकि यहाँ हुई दर्जनों अमवात, हादसात और अजीब आवाजें और मशहूर सीरियल किलर रिचर्ड एम्प्रेस का यहाँ रहना इस जगह को एक खौफनाक जगह बना देता है। ऐसे में सवाल और गहरे हो गए, क्या एलिसा ने खुद अपनी जान ली, या किसी ने उसको कत्ल करके उसकी लाश टंकी में फेंक दी, या इन सब के पीछे कोई शैतानी ताकत थी? तो आइए जानते हैं एलिसा लैम्प की पुरअसरार मौत की पूरी कहानी। एलिसा की पैदाइश 30 अप्रैल 1991 को कनाडा के वैनकूवर में हुई थी। उसके माँ बाप चाइना से आके यहाँ बस गए थे और उन्होंने एक छोटा रेस्टोरेंट खोल लिया था। एलिसा पढ़ाई में शुरू से ही अच्छी थी। यूनिवर्सिटी ब्रिटिश ऑफ कोलंबिया की स्टूडेंट थी। फैशन, बुक्स और आर्ट से उसको काफी लगाव था। हारुमो राकी नामी एक राइटर की बुक उसे काफी पसंद थी। वो टिम्बलर पर एक अकाउंट भी चलाती थी, जिस पर वो अपने जिंदगी के वाकयात और अपने सपनों को शेयर किया करती थी। उसके अकाउंट में कभी रिश्तों पर और कभी अकेलेपन पर गहरी बातें हुआ करती थी। वो जिंदगी जीना चाहती थी। उसकी पोस्ट में एक गहराई थी और दुनिया को देखने का एक अलग नजरिया झलकता था। उसे घूमना फिरना पसंद था। जनवरी 2013 में उसने अमेरिका के वेस्ट कोस्ट की एक सोलो ट्रिप प्लान की। उसका प्लान था कि वो सैंडियागो और उसके बाद लॉस एंजलिस, फिर सेंटा क्रॉस और आखिर में सैन फ्रांसिस्को जाएगी। ये उसका पहला और बड़ा सोलो ट्रिप था, जिसके लिए वो काफी एक्साइटेड थी। मगर उसके माँ बाप नहीं चाहते थे कि वो अकेली जाए, क्योंकि उनको फिक्र थी कि उनकी बेटी इतनी दूर अलग अलग जगहों पर कैसे रह पाएगी। मगर एलिसा ने एक जिद पकड़ ली और उसके माँ बाप को उस जिद के आगे हारना पड़ा। मगर उन्होंने एक शर्त रखी कि तुम रोज फोन करके अपनी खैरियत की खबर दोगी, और एलिसा ने इस शर्त को मान लिया। एलिसा के वालिदैन अपनी बेटी की खुशी में खुश थे, मगर वो नहीं जानते थे कि उनकी बेटी इस ट्रिप पर नहीं बल्कि मौत के सफर पर जा रही है। एलिसा ने अपनी इस ट्रिप को वेस्ट कोस्ट एडवेंचर का नाम दिया। सबसे पहले उसने सैंडियागो में कुछ दिन बिताए, जहां वो एक जू में गई, जिसकी पिक्चर उसने अपनी सोशल मीडिया साइट पर अपलोड की। 26 जनवरी 2013 को एलिसा अपनी नेक्स्ट मंजिल यानी कि लॉस एंजलिस की तरफ रवाना होती है। 2 दिन इधर उधर बिताने के बाद डाउनटाउन के स्केड्रो इलाके में 640 साउथ मेन स्ट्रीट पर बने सेसल होटल में चेक इन करती है। सेसल होटल अपने सस्ते रेट और डाउनटाउन की लोकेशन की वजह से मशहूर था, मगर इसका एक काला माजी भी था। 1924 में बना 700 कमरों का सेसल होटल कभी लॉस एंजलिस की पहचान था, जहां अमीर और मशहूर लोग रहा करते थे। मगर वक्त के साथ इसकी चमक धीमी पड़ती गई और फिर ये सस्ते किराए और लंबे वक्त तक रहने वाले लोगों के लिए पहचाना जाने लगा। लेकिन इसके नाम के साथ कई डरावने और जुर्म के वाकयात जुड़े हुए थे। इस होटल में कई खुदकुशियां, कत्ल और नशे की ज्यादती की वजह से कई अमवात हो चुकी थी। 1980 के दौर में रिचर्ड नाम के सीरियल किलर, जिसको नाइट स्टॉकर भी कहा जाता था, वो इस होटल में रहा करता था।
اور کہا جاتا ہے کہ اس نے لاس اینجلس میں 13 سے زیادہ قتل کیے اور اکثر وہ خون میں لت پت ہوٹل میں واپس آیا کرتا تھا۔ ایک بار اس ہوٹل کی 9ویں منزل سے ایک عورت نے کود کر خودکشی کر لی تھی اور اس حادثے کی وجہ سے ایک راہگیر کی بھی جان چلی گئی تھی۔ اس ہوٹل کے گیسٹ اکثر عجیب آوازیں اور انکمفرٹیبل فیل کیا کرتے تھے۔ لوکل لوگوں اور سیسل ہوٹل کے گیسٹ کے بیچ آج بھی یہ ڈراؤنی کہانیاں زندہ تھی۔ اس کے علاوہ یہ ہوٹل اسٹریٹ رو کے جس علاقے میں تھا اسے امریکہ کے خطرناک ترین علاقوں میں گنا جاتا تھا، کیونکہ یہاں اس کے 50 بلاکس کے بیچ میں کرائم، وائلنس اور ڈرگ سے جڑے معاملے یہاں اکثر رپورٹ ہوتے رہتے تھے۔ ایلیسا نے جس دن سیسل ہوٹل میں چیک ان کیا اس کو 5ویں منزل میں ایک شیئرنگ روم ملا جس میں اس کے ساتھ کچھ فیمیل گیسٹ بھی رہ رہی ہیں۔ ایلیسا نے اپنی ٹیملر پوسٹ میں لکھا کہ میں لاس اینجلس پہنچ چکی ہوں، میں سیسل ہوٹل میں رہ رہی ہوں، اس کے آس پڑوس کی بلڈنگز بہت عجیب ہیں، اور جب میں عجیب کہتی ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کچھ زیادہ ہی چمکدار ہے۔ یہ بلڈنگ 1928 میں بنی تھی، اس میں آرٹ ڈیکو سٹائل ہیں، اس لیے یہ کلاسک لگتی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ بازلر مین کو گریٹ گیسپی مووی کی شوٹنگ یہیں کرنی چاہیے تھی۔ اس کی پوسٹ جو اس نے ٹیمبلر پہ لی۔ ایلیسا ہوٹل میں جن فیمیل گیسٹ کے ساتھ رہ رہی تھی، شروعات میں ایلیسا کا رویہ ان کے ساتھ بالکل نارمل تھا، مگر 2 دن بعد ہی اس کا بیہیویئر چینج ہونے لگا۔ کبھی وہ دروازے بند کر دیتی، کبھی ان کو دروازے سے باہر نکال کر کمرہ اندر سے بند کر لیتی، کبھی وہ گو اوے، گو ہوم، گیٹ آؤٹ جیسے نعرے لکھ کر کے بیڈ پر چھوڑ دیتی۔ جب اس کی یہ عجیب و غریب حرکتیں حد سے بڑھنے لگیں، ان گیسٹ نے ہوٹل انتظامیہ کو کمپلین کر دی، جس وجہ سے ہوٹل انتظامیہ نے 30 جنوری 1913 کو اس کو ایک سیپریٹ روم میں شفٹ کر دی۔ وعدے کے مطابق ایلیسا روز اپنے والدین کو فون کیا کرتی تھی اور اپنی ٹرپ کے بارے میں بتاتی تھی۔ وہ اس ٹرپ پر آ کر بہت خوش تھی۔ 30 جنوری کو بھی اس نے اپنے معمول کے مطابق اپنے والدین کو فون کیا اور بتایا کہ وہ یہاں پہنچ گئی ہے اور بہت خوش ہے، اور اگلے دن یعنی 30 جنوری کو وہ یہاں سے چیک آؤٹ کر کے نکل جائے گی اپنی اگلی منزل سینٹا کروز کے لیے۔ لیکن اگلے دن ایلیسا کی کال نہیں آتی تو اس کے والدین خود کال ملاتے ہیں، لیکن کال نہیں لگ پاتا۔ 1 فروری کو بھی ایلیسا ان سے رابطہ نہیں کرتی تو ان کے والدین کی بے چینی پڑ جاتی اور وہ ہوٹل کال کر کے ہوٹل انتظامیہ سے اپنی بیٹی کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں، ان کی کہ وہ چیک ان کر چکی ہے کہ نہیں، لیکن ہوٹل انتظامیہ بتاتی ہے کہ ان کی بیٹی نے چیک آؤٹ نہیں کیا ہے، وہ ابھی بھی اس ہوٹل میں ہے لیکن وہ اپنے کمرے میں موجود نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی ان کے والدین کی بے چینی بڑھ جاتی ہے کہ کہیں شاید ہماری بیٹی کے ساتھ کچھ غلط تو نہیں ہو گیا۔ وہ فوراً لاس اینجلس پولیس کو کال کرتے ہیں اور اپنی بیٹی کی گمشدگی کی اطلاع کر دیتے ہیں، اور خود بھی ان کو ڈھونڈنے کے لیے لاس اینجلس پہنچ جاتے ہیں۔ پولیس نے اپنی تحقیقات شروع کر دی۔ ایلیسا کے روم سے اس کا پرس، لیپ ٹاپ اور اس کا ID کارڈ مل جاتا ہے، مگر فون اور روم کی چابیاں غائب تھیں۔ جب پولیس گیسٹ اور انتظامیہ سے پوچھ گچھ کرتی ہے تو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ وہ ڈاؤن ٹاؤن کی گلیوں میں دیکھی گئی تھی، اور آخری بار وہ دی لاسٹ بک اسٹور میں دیکھی گئی تھی جو ہوٹل سے کچھ دوری پر تھا۔ بک اسٹور کی مینیجر کیٹی اوفن نے بتایا کہ وہ اپنے گھر والوں کے لیے گفٹ خرید رہی تھی۔ وہ کافی خوش اور فرینڈلی لگ رہی تھی۔ پھر وہ ہوٹل لوٹ آتی ہے، لیکن اس کے ساتھ کیا ہوا یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ پولیس ڈاگ کی مدد سے پورے ہوٹل کی تلاشی لے رہی تھی، کمرے، بیسمنٹ اور یہاں تک کہ چھت کی بھی تلاشی لی گئی، لیکن ایلیسا اچانک غائب ہو چکی تھی۔ ایسے میں پولیس کے ہاتھ خالی تھے۔ ایلیسا کی تصویر والے پوسٹر پورے لاس اینجلس میں لگوا دیے۔ میڈیا نے اس خبر کو ہاتھوں ہاتھ لیا اور پورے شہر میں یہ واقعہ آگ کی طرح پھیل گیا۔ اسی بیچ پولیس کو 31 جنوری رات 10 بجے کا ایک CCTV ویڈیو ملتا ہے۔ یہ لفٹ کے اندر کا فوٹیج تھا اور یہ انتہائی پریشان کر دینے والا فوٹیج تھا۔ یہ تقریباً 4 منٹ لمبا تھا اور اس نے سب کو ہلا کے رکھ دیا، چونکہ اس میں ایلیسا بالکل بھی نارمل نہیں لگ رہی تھی۔ وہ بار بار تمام بٹن کو دبا رہی تھی، کبھی وہ لفٹ میں چھپ جاتی، کبھی لفٹ سے باہر جاتی، کبھی اندر آتی، کبھی وہ اشاروں میں ایسا لگتا جیسے کسی سے بات کر رہی ہے۔ لیکن سب سے حیران کر دینے والی بات یہ تھی کہ اس دوران 4 منٹ کے اس ویڈیو میں لفٹ کا دروازہ ایک بار بھی بند نہیں ہوتا۔ اس کی حرکتیں عجیب تھی، وہ گھبرائی بھی لگ رہی تھی، اور یہ وہ آخری فوٹیج تھا جس میں ایلیسا کو دیکھا گیا۔ اس کے بعد ہوٹل کے کسی CCTV کیمرے میں ایلیسا کو نہیں دیکھا۔ لفٹ سے نکل کے ایلیسا کہاں غائب ہو گئی کسی کو کچھ معلوم نہیں ہوا، لیکن حیرت انگیز طور پر جیسے ہی ایلیسا لفٹ سے نکلتی ہے تو لفٹ کے دروازے خود بخود بند ہو جاتے ہیں۔ ایلیسا کو گم ہوئے تقریباً 2 ہفتے سے زیادہ کا وقت گزر چکا تھا جب LAPD نے اس ویڈیو کو پبلک کر دیا۔ ویڈیو انٹرنیٹ پر آتے ہی آگ کی طرح پھیل گئی اور لوگ الگ الگ تھیوری بنانے لگے۔
कुछ लोगों का कहना था कि वो डर रही थी और शायद कोई उसका पीछा कर रहा था जो उसको मारना चाहता था। कुछ लोगों ने इसको पैरानॉर्मल एक्टिविटीज से जोड़ा, यानी भूतों से जोड़ दिया, और कुछ लोगों का कहना था कि शायद उसने किसी तरह का कोई ड्रग्स लिया था जिसके असर में वो इस तरह की हरकतें कर रही थी। यानी हर कोई अपनी अपनी थ्योरी, अपनी अपनी राय कायम कर रहा था। इस दौरान एलिसा की दिमागी सेहत के बारे में भी बातचीत होने लगी, क्योंकि दौरान तफ्तीश पुलिस को एलिसा के घर वालों से मालूम हुआ एलिसा को बाइपोलर डिसऑर्डर था। बाइपोलर डिसऑर्डर में इंसान का मूड अचानक बदल जाता है। कभी वो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और कभी बहुत ज्यादा उदास, और कभी कभी उसको हेलुसिनेशन भी होने लगते हैं। एलिसा की बहन ने पुलिस को बताया कि कभी कभी उसको दौरे उठते थे जब उसे ऐसा लगता था कि कोई उसका पीछा कर रहा है। इन सबको कंट्रोल करने के लिए एलिसा एंटी डिप्रेशन, मूड स्टेबलाइजर और एंटी साइकोटिक नामी ऐसी कई दवाएं ले रही थी। एलिसा के घर वालों ने बताया कि वो इसको अच्छे से कंट्रोल कर रही थी और वो अपनी दवाएं वक्त पे ले रही थी। एलिसा को गायब हुए तकरीबन 3 हफ्ते से ज्यादा का वक्त गुजर चुका था। किसी को कुछ मालूम ना हो सका कि एलिसा कहाँ है। पुलिस की तफ्तीश भी एक मकाम पर आकर रुक गई और पुलिस अभी तक ये नहीं जान सकी कि एलिसा के साथ क्या हुआ, वो कहाँ गुमशुदा हो गई, कहाँ लापता हो गई। इस बीच होटल इंतजामिया को पानी की सप्लाई को लेकर शिकायतें मिलने लगी। कुछ लोगों का कहना था कि पानी का प्रेशर बहुत कम है और कुछ लोग कह रहे थे कि पानी का जायका खराब है। कुछ लोगों ने कहा कि पानी में एक अजीब तरह की स्मेल आ रही है और कुछ लोगों ने पानी का रंग हल्का भूरा बताया। जब शिकायतें हद से ज्यादा बढ़ने लगी तो होटल इंतजामिया ने मेंटेनेंस वर्कर सेंटियागो लोपेस को पानी की लाइनें चेक करने के लिए भेजा, मगर सारी जांच के बाद लाइनें बिल्कुल क्लियर थी और उनमें कोई मसला नहीं था। लेकिन होटल में पानी की सप्लाई को लेकर मसला जू बतू बना हुआ था। आखिरकार 19 फरवरी 2013 को होटल इंतजामिया ने मेंटेनेंस वर्कर लोपेस को पानी की टंकी चेक करने के लिए भेजा। ये 1000 गैलन की 4 टंकियां थी जो होटल की छत पर थी और इन्हीं से पूरे होटल में पानी की सप्लाई की जाती थी। मेंटेनेंस वर्कर लोपेस छत पे पहुंचता है और सीढ़ी लगाकर टंकी की छत पे चढ़ जाता है। टंकी पे चढ़ते ही उसकी नजर टंकी के ढक्कन पे पड़ती है जो हल्का सा हटा हुआ था। लोपेस टंकी के ढक्कन के पास जाता है, ढक्कन हटाता है और टॉर्च की रोशनी में जैसे ही वो पानी की टंकी के अंदर झांकता है तो अंदर का नजारा देखकर लोपेस की चीख निकल जाती है। टंकी के अंदर एक लड़की की लाश तैर रही थी और ये लाश किसी और की नहीं, एलिसा लैम्प की। लोपेस फौरन ही होटल इंतजामिया को आगाह करता है और होटल इंतजामिया लॉस एंजलिस पुलिस को। कुछ ही देर में पुलिस वहां पहुंच जाती है, क्योंकि 19 दिन पानी में रहने की वजह से एलिसा की बॉडी इतनी खराब हो चुकी थी और फूल चुकी थी कि उसको टंकी से निकालना ऑलमोस्ट नामुमकिन था। इस वजह से टंकी को काट कर एलिसा की बॉडी को निकाला गया। उसका जिस्म बिल्कुल सफेद हो चुका था जैसे कोई फूल। बिलाखिर 19 दिन के बाद एलिसा मिल गई, मगर वो जिंदा नहीं। टंकी से एलिसा के रूम की चाबी और उसकी घड़ी भी मिल गई, मगर उसका मोबाइल अब भी गायब था। एलिसा की लाश मिलने के बाद ये मामला और भी ज्यादा डरावना हो चुका था। लोग तरह तरह की थ्योरीज बना रहे थे। लोगों का मानना था कि किसी सीरियल किलर ने इसको मार कर इसकी लाश को टंकी में फेंक दिया। कुछ लोग कह रहे थे कि एलिसा को टंकी में डुबा कर मार दिया गया और कुछ लोगों का मानना था कि शायद एलिसा ने खुदकुशी कर ली। लिफ्ट वाला वीडियो अब और भी ज्यादा पुरस्कार हो गया था। सवाल 1000 थे और जवाब एक भी नहीं। 21 फरवरी 2013 को एलिसा की लाश का पोस्टमार्टम किया गया, मगर 19 दिन पानी में रहने की वजह से एलिसा की बॉडी इस कदर खराब हो चुकी थी कि पोस्टमार्टम में कुछ भी वाजे ना हो सका। बिलाखिर 20 जून 2013 को पुलिस ने अपनी रिपोर्ट शाया की, जिसमें उसने इस हादसे को एक्सीडेंटल ड्राउनिंग बताया और उसकी मेन वजह उसकी बीमारी बाइपोलर डिसऑर्डर को बताया, कि जिसमें उसको हेलुसिनेशन होते थे। पुलिस का मानना था कि वो खुद से डरी टंकी में जाके छुप गई और पानी में डूबने से उसकी मौत हो गई, क्योंकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में उसके जिस्म पर किसी भी किस्म के तशद्दुद के या किसी तरह की जबरदस्ती के कोई निशान नहीं मिले थे और ना ही उसकी बॉडी में किसी तरह के ड्रग्स होने के कोई निशान मिले। हाँ, बल्कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट से वाजे हो गई कि एलिसा इस दौरान अपनी मेडिसिन सही मिकदार में नहीं ले रही थी। और इस रिपोर्ट से ये नतीजा निकला कि एलिसा अपनी मेडिसिन सही मिकदार में नहीं ले रही थी, जिस वजह से उसकी बीमारी बढ़ने लगी और उसको दौरे उठने लगे और उसको लगने लगा कि कोई उसका पीछा कर रहा है, जिससे बचने के लिए वो लिफ्ट में वो अजीब गरीब हरकतें करने लगी और लिफ्ट से निकलकर वो
چھپنے کے لیے چھت کی طرف گئی، ٹنکی میں گھسی اور ڈوب کر مر گئی۔ مگر یہاں کچھ سوال پیدا ہوتے ہیں۔ اگر مان لیا جائے کہ ایلیسا ٹنکی تک خود ہی گئی تھی تو بھی سوال یہ اٹھتے ہیں کہ ٹنکی تک جانے کے ہوٹل میں صرف 2 راستے تھے۔ ایک راستہ وہ جو ہوٹل کے سینٹر سے ہو کر چھت کی طرف جاتا تھا، جس میں کئی CCTV کیمرے لگے ہوئے تھے اور اس سینے کا دروازہ ہمیشہ لاک رہتا تھا اور اس لاک کو ہوٹل کارڈ سے ہی کھولا جا سکتا۔ اور دوسرا راستہ جو باہر کی طرف تھا، فائر اسکیپ، وہ ایک لوہے کا زینہ تھا جو 14 منزلہ عمارت پر رات کے وقت چڑھنا کافی مشکل اور محنت طلب کام تھا، جہاں سے مینٹیننس ورکر اکثر چھت پر جایا کرتے تھے۔ 10 فٹ اونچی ٹنکی پر بغیر کسی سیڑھی کے چڑھنا اور تقریباً 20 پاؤنڈ وزنی ڈھکن کو ہٹا کر ٹنکی میں گھسنا، یہ ایک ناممکن سا لگتا ہے۔ اس طرح کے اور بھی کئی سوال جو لوگوں کے حلق سے نہیں اتر رہے تھے، اور لوگوں کا ماننا یہی تھا کہ ایلیسا کو کسی سیریل کلر نے قتل کر کے باڈی کو ٹنکی میں ڈال دیا تھا، اور اس کی بیسک وجہ ہوٹل کا وہ ڈراؤنا ماضی تھا جو لوگوں کے ذہنوں میں آج بھی تھا۔ پولیس نے اپنا کیس کلوز کر دیا تھا، مگر لوگوں کے ذہن میں یہ کیس آج بھی زندہ ہے۔ آج بھی لوگ اس کیس کو خودکشی نہیں بلکہ مرڈر ہی مانتے ہیں۔ ایلیسا کی موت 21ویں صدی کے سب سے الجھے ہوئے کیس اور پراسرار معاملوں میں سے ایک ہے۔ انٹرنیٹ پر آج بھی یہ انسولوڈ مسٹری میں گنا جاتا ہے، کیونکہ ایسے کئی سوال تھے جن کے جواب آج تک نہیں مل سکے۔ زیادہ تر لوگوں کا ماننا تھا کہ ہوٹل میں ہی رہنے والے کسی خطرناک شخص نے ایلیسا کو ڈرگز دے کر چھت پر بلایا ہوگا اور اس کو قتل کر کے اس کی باڈی کو ٹنکی میں ڈال دیا ہوگا، اور کئی لوگ تو ہوٹل انتظامیہ کو بھی اس معاملے میں انوالوڈ سمجھ رہی تھی، اور پولیس ڈپارٹمنٹ پر بھی حقائق چھپانے کے الزامات لگ رہے تھے، اور CCTV فوٹیج کے ساتھ ٹیمپرنگ کی گئی ہے۔ ٹیکنیکل انالیسس کرنے والے کچھ لوگوں کا دعویٰ تھا کہ ویڈیو کے ساتھ ٹیمپرنگ ہوئی ہے۔ CCTV فوٹیج میں سے 53 سیکنڈ کی فوٹیج کو کاٹا گیا ہے اور اس کی اسپیڈ کو دھیما کیا گیا ہے تاکہ اس کو ایڈٹ کیا جا سکے، مگر پولیس نے ان تمام الزامات کو خارج کر دیا کہ ویڈیو کے ساتھ کسی طرح کی کوئی ٹیمپرنگ نہیں ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ پوسٹ مارٹم رپورٹ پر بھی لوگوں نے شک و شبہات ظاہر کیے۔ 19 دن باڈی پانی میں رہنے کی وجہ سے پوسٹ مارٹم رپورٹ میں خون کی جانچ صحیح طریقے سے نہ ہو پائی، جس وجہ سے یہ امکان خارج نہیں کیا جا سکتا شاید اس کو ڈرگز دیا گیا ہو، لیکن اس کے نشان خون میں نہیں ملے کیونکہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں خون کی جانچ صحیح طریقے سے نہیں ہوئی تھی۔ ساتھ ہی ایلیسا کے ناخنوں سے ملنے والی رپورٹ کو بھی پبلک نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے بھی لوگ کافی ناراض تھے۔ ایلیسا کے گم ہونے سے لے کر ایلیسا کی لاش ملنے تک آج تک پولیس اس کے موبائل فون کو حاصل نہ کر سکی، کیونکہ لوگوں کا ماننا تھا کہ اس کے موبائل کو قاتل نے ہی غائب کیا ہے تاکہ پولیس تک کسی طرح کی کوئی لیڈ نہ پہنچ سکے۔ ان سوالوں کے درمیان میں ایک حیرت انگیز بات سامنے آئی کہ ایلیسا کا اکاؤنٹ ٹمبلر پر جو وہ چلایا کرتی تھی وہ اس کی موت کے بعد بھی اپڈیٹ ہو رہا تھا۔ اس چیز نے بھی لوگوں کو کافی ڈرا دیا کہ شاید یہ کوئی پیرانارمل ایکٹیویٹیز ہے، مگر بعد میں تحقیقات سے پتہ چلا کہ یہ سب ٹمبلر کے آٹو اپڈیٹ آپشن کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ خاص کر لوگوں کا شک ہوٹل میں رہنے والے ایک شخص باپیریو ورگارا کی طرف جا رہا تھا، کیونکہ گمشدگی سے لے کر قتل تک وہ اس ہوٹل میں کے ایک روم میں موجود تھا، اور ایلیسا کی قتل کے ایک ہفتے بعد اس نے اپنے ایک سانگ کا ٹیزر ریلیز کیا جس میں اس نے ایک عورت کے ڈوب کے مرنے کی بات کہی، مگر تحقیقات سے اس طرح کی کوئی بات سامنے نہیں آئی اور پولیس نے اس امکان کو بھی خارج کر دیا۔ تھیوریز تھی جو تھمنے کا نام نہیں لے رہی تھی اور ابھر کے سامنے آئی، جس نے لوگوں کو حیران کر دیا کہ کیا واقعی یہ ایک اتفاق تھا یا اس کے پیچھے واقعی کوئی سازش تھی۔ جس دوران ایلیسا غائب ہوئی اس دوران ہوٹل سے کچھ دور ایک بیماری پھیل رہی تھی۔ یہ ٹی بی کی ایک عجیب بیماری تھی کہ اس بیماری کے لیے جو ٹیسٹ کیا جا رہا تھا اس ٹیسٹ کا نام لیمپ ایلیسا رکھا گیا۔ جب لوگوں کو یہ بات معلوم ہوئی تو لوگوں کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ کیا یہ کوئی اتفاق ہے۔ کانسپریسی تھیوری آگ بگولا ہو گئے۔ کچھ لوگوں کو یقین ہو گیا تھا کہ ایلیسا کو کسی بایولوجیکل ایکسپیریمنٹ کے لیے استعمال کیا گیا ہے، یہاں تک کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ ایلیسا کو بایولوجیکل ویپن کے طور پہ استعمال کیا جا رہا تھا تاکہ ڈاؤن ٹاؤن میں رہنے والے بے گھر لوگوں کو ختم کیا جا سکے۔ اب آپ نے اس ویڈیو کو یہاں تک دیکھ لیا تو آپ ایلیسا کی پوری کہانی جان چکے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا ایلیسا نے خود اپنی جان لی یا اس کو کسی نے قتل کیا؟ کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔
دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔